آج ہم آپ دوستوں کی فرمائش پر سیر کرنے والے ہیں مغربی ایشیا میں واقع ایک خود مختار اور جزیرہ نما اسلامی ملک قطر کی، اور سیر کے ساتھ ساتھ اس ملک کے بارے میں کچھ دلچسپ اور نیا جاننے کی کوشش بھی کریں گے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے نئے آنے والے دوستوں کو جانی ٹی وی میں خوش آمدید۔ جن دوستوں نے ابھی تک یوٹیوب پر موجود ہمارا چینل جانی ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا، ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ بیل آئیکن پر بھی پریس کر دیں تاکہ تمام معلوماتی ویڈیوز آپ لوگوں تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ قطر، جس کا مکمل نام دولت القطر ہے، 11,581 مربع کلومیٹر رقبے پر مشتمل ہے، اور رقبے کے لحاظ سے دنیا میں قطر 158 نمبر پر آتا ہے۔ جنوب میں قطر کا واحد زمینی بارڈر جو کہ سعودی عرب سے لگتا ہے، اس کے علاوہ باقی سبھی اطراف کو خلیج فارس نے گھیرا ہوا ہے، اور خلیج فارس کا ایک چھوٹا سا حصہ قطر اور قریبی جزیرہ نما ملک بحرین کو ایک دوسرے سے الگ کرتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ آپ میں سے بہت سے دوستوں نے بحرین کی سیر کرنے کی فرمائش بھی کر رکھی ہے، مگر کیا کریں، ہم روز ایک ہی ویڈیو بمشکل سے ترتیب دے پاتے ہیں۔ آپ سبھی دوستوں کی فرمائشیں ہم آہستہ آہستہ پوری کرتے رہیں گے۔ دو 2016 میں لگائے گئے ایک اندازے کے مطابق قطر کی کل آبادی تقریباً 26,75,522 نفوس پر مشتمل ہے، اور آبادی کے لحاظ سے اس کا 142 نمبر ہے۔ دوحا قطر کا دارالحکومت ہے، اور 1820 میں دریافت ہونے والے اس شہر کو 1971 میں باقاعدہ طور پر قطر کا دارالحکومت بنا دیا گیا۔ دوحا کی کل آبادی 13,51,000 ہے، اور آبادی کے لحاظ سے یہ پورے ملک میں سب سے بڑا شہر بھی ہے۔ قطری لوگوں کا مذہب اسلام ہے، اور یہ مذہب ملک میں سرکاری حیثیت بھی رکھتا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق قطر کے 68% لوگوں کا مذہب اسلام ہے۔ زیادہ تر قطری لوگ اسلام کے فرقہ وہابزم سے تعلق رکھتے ہیں، باقی 14% عیسائی، 14% ہندو اور 3% کے قریب بدھسٹ مذہب سے تعلق رکھتے ہیں۔ شیخ تمیم بن حمد آل ثانی قطر کے 8 اور موجودہ بادشاہ ہیں، جو سابقہ سلطان حماد بن خلیفہ آل ثانی کے 4 بیٹے ہیں، اور شیخ تمیم 25 جون 2013 کو اپنے والد کی تخت سے علیحدگی کے بعد قطر کے بادشاہ بن گئے تھے۔ قطر میں ہم انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے نام سے 2014 میں ایک ایئرپورٹ تعمیر کیا گیا، جو ہر سال تقریباً 50 ملین مسافروں کو ہینڈل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور یہ دنیا کا 9 نمبر کا سب سے بڑا ایئرپورٹ بھی ہے۔ قطر دنیا میں 10 سب سے زیادہ قدرتی گیس پیدا کرنے والے ممالک میں جانا جاتا ہے۔ تیل اور قدرتی گیس کے ذخائر سے ملکی معیشت میں اضافہ کرنے والا قطر دنیا کا دوسرا بڑا ملک ہے۔ قطر میں علادین کنگڈم سیاحوں کی توجہ کا اہم مرکز ہے، جو انٹرٹینمنٹ سٹی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، جبکہ باقی مشہور تفریحی مقامات میں مشرب میوزیم، دوحہ کورنیشی پارک اور سوق وقف سے جانی جانے والی خوبصورت ترین مارکیٹ بھی سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہیں۔ قطر میں تیل کی دریافت سے پہلے یہاں کے لوگوں کی معیشت کا دار و مدار مچھلی پکڑنے اور سمندر سے موتی جمع کر کے ان کو بیچنے پر تھا۔ 1892 میں قطر کی عثمانیہ سلطنت کے گورنروں کی تیار کردہ ایک رپورٹ کے مطابق 24,50,000 کی آمدنی موتیوں کے شکار سے تھی۔ اس کے بعد 1930 میں جاپان کے متعارف کرائے گئے موتیوں کی وجہ سے عالمی مارکیٹ میں قطر کے موتیوں کی صنعت اختتام پذیر ہو گئی۔ 1940 میں تیل کی دریافت نے قطر کی معیشت کو مکمل طور پر بدل دیا۔ جون 2013 میں اس ملک میں بے روزگاری کی شرح 0.1% تھی۔
قطر میں پیٹرول کی قیمت اس قدر کم ہے کہ آپ کو اپنی گاڑی کی ٹینکی فل کروانے کے لیے صرف 50 ریال درکار ہوں گے، جس کی ایک بڑی وجہ قطر میں تیل پر ٹیکس کی کمی ہے۔ کرک چائے قطری لوگوں کی سب سے پسندیدہ مشروب ہے، جو عمومی طور پر دودھ اور الائچی سے تیار کی جاتی ہے۔ اگر بات کی جائے سیاحت کی تو قطری حکومت کی طرف سے شائع کردہ ایک رپورٹ کے مطابق 2016 تک 29 لاکھ سے بھی زیادہ لوگوں نے قطر کا وزٹ کیا۔ اگر آپ قطر میں سیر کے لیے جائیں اور چاہیں کہ شہر میں ایک اچھا اور سستا اپارٹمنٹ تلاش کر لیں گے تو یہ بات آپ ذہن سے نکال دیں، قطر میں آپ کو ایک کمرے کے اپارٹمنٹ کے لیے پاکستانی تقریباً 2 لاکھ روپے ایک ماہ کے لیے ادا کرنے پڑ سکتے ہیں۔ اگر آپ قطر سیر کے لیے جائیں تو پرپل آئی لینڈ ضرور وزٹ کریں، کیونکہ پرپل آئی لینڈ خوبصورت درختوں، پرندوں، مچھلیوں اور کیکڑوں سے بھرا پڑا ہے۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، سوڈان، برونائی اور قطر میں ایک یہ بھی قانون نافذ ہے کہ اگر کوئی مسلمان اپنا مذہب تبدیل کر کے کوئی اور مذہب اختیار کر لے تو اس کی سزا سزائے موت ہے۔ قطر کے بارے میں اگر کچھ دلچسپ حقائق کی بات کی جائے تو اس پوری روحِ زمین پر قطر وہ واحد ملک ہے جو کیو سے سٹارٹ ہوتا ہے، اور عراق وہ واحد ملک ہے جو کیو پر اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اگر بات ہو کھیل کی تو فٹ بال قطری لوگوں کا سب سے پسندیدہ کھیل ہے، شاید اسی وجہ سے 2022 میں ہونے والے فیفا ورلڈ کپ کی میزبانی بھی قطر ہی کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ ہینڈ بال، باسکٹ بال، بوٹ ریسنگ، اونٹ ریسنگ، سویمنگ اور کرکٹ بھی قطری لوگ شوق سے کھیلتے اور دیکھتے ہیں۔ عربی قطر کی قومی اور سرکاری زبان ہے، مگر یہاں پر بہت سے غیر ملکی باشندوں کے رہائش پذیر ہونے کی وجہ سے انگلش، اردو اور فرانسیسی جیسی زبانیں بھی بولی جاتی ہیں۔ توپ قطری لوگوں کا روایتی لباس ہے جو کہ قطری مرد پہنتے ہیں۔ توپ عام طور پر ایک لمبی قمیض پر مشتمل ہوتی ہے جو کہ سفید کاٹن کی پتلون کے اوپر پہنی جاتی ہے، جبکہ قطری عورتیں سیاہ رنگ کا لمبا سا برقع زیب تن کرتی ہیں۔ قطر کو 182 مختلف قوموں کا گھر بھی کہا جاتا ہے۔ اگر بات کی جائے وقت کی تو وقت کے لحاظ سے باقی عربی ممالک کی طرح قطر بھی پاکستان سے 2 گھنٹے پیچھے ہے۔ قطر کی کرنسی کو قطری ریال کہتے ہیں، اور ایک قطری ریال پاکستانی تقریباً 28 روپے کے برابر ہے۔ قطر میں گاڑی سڑک کے دائیں جانب چلائی جاتی ہے۔ قطر میں گرمیوں کا درجہ حرارت اوسطاً 40 سے 50 ڈگری، جبکہ سردیوں میں اوسطاً 20 سے 25 ڈگری تک ہوتا ہے۔ قطف قطر کا قومی پھول ہے، جبکہ باز قطر کا قومی پرندہ ہے۔ اونٹ اور باز آپ کو قطر میں ہر جگہ نظر آئیں گے، مگر آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ قطر کا قومی جانور سیدھے سینگوں والا ہرن ہے، اور قطر کا کالنگ کوڈ جمع 974 ہے۔ دوستو، یہ تھی قطر کے بارے میں دلچسپ معلومات پر مبنی ایک تفصیلی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کی معلومات میں خاطر خواہ اضافہ کرے گی۔ اگر آپ دوستوں کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور ساتھ ہی ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پر اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی آرا سے بھی ضرور نوازیے گا۔ اگلی ویڈیو تک مجھے دے اجازت۔ اللہ نگہبان۔